کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی، فرمایا کہ اے میرے صحابہ، میں اور تم، ہم دوبارہ اس جگہ پر اس جگہ جمع نہیں ہوں گے۔ فرمایا کہ ہم دوبارہ اس جگہ اس طرح پر ہم جمع نہیں ہوں گے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرما دیا کہ یہ میرا آخری حج ہے، اس لیے کہ 10 ہجری کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے، تو یہ میرا حج الوداعی حج ہے، دنیا سے جانے کا حج ہے۔ تو اس لیے پہلی بات یہ ارشاد فرمائی کہ میں اور تم دوبارہ اس جگہ پر جمع نہیں ہوں گے، تو سمجھنے والے صحابہ اکرام سمجھ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آ پہنچا ہے۔ صحابہ اکرام پریشان ہو گئے، جن کو بات سمجھ آئی۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔